سے وزارت عظمیٰ کے لیے توڑ جوڑ کا سلسلہ عروج پر پہنچ چکا ہے۔ نمبر گیم بھی جاری ہے، جبکہ ایک طرف پاکستان تحریک انصاف آزاد امیدواروں کی حمایت حاصل کرنے کی تگ و دو میں ہے تو دوسری جانب پاکستان مسلم لیگ نواز کی تگ و دو بھی جاری ہے۔ تحریک انصاف کا کاف لیگ، بلوچستان عوامی پارٹی اور آزاد امیدواروں کو ملا کر 140 سیٹیں حاصل کرنے کا دعویٰ۔ جمہوری وطن پارٹی اور اے پی ایم ایل کی ایک ایک سیٹ کی حمایت بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ مسلم لیگ نون کے پاس اپنی 64 نشستیں، پیپلز پارٹی کی 43 سیٹیں ملنے کا امکان۔ مسلم لیگ نون کو ایم ایم اے کی 10 اور اے ایم پی کی ایک سیٹ مل سکتی ہے۔ باقی رہنے والے آزاد امیدوار اور ایم کیو پاکستان کی 6 سیٹیں گیم چینجر بن گئیں۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کی 3 اور جی ڈی اے کی 2 سیٹیں بھی سب سے اہم ہیں۔